بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں ہوں عنایت اللہ کاشف ایڈوکیٹ اور آپ دیکھ رہے ہیں لیگل انفارمیشن۔ لیگل انفارمیشن میں خوش آمدید۔ آج کی ویڈیو آپ کی پینشن کے حوالے سے ہی ہے۔ آج 1 سپٹمبر ہے اور گزشتہ روز کی ویڈیو میں ہم نے آپ سے یہی سوال کیا تھا کہ کیا آپ کے پینشن کے حوالے سے کوئی میسج موصول ہوا ہے یا آپ کی پینشن موصول ہوئی ہے۔ آپ نے جو کمنٹس کیے وہ میں نام بھی لے لیتا ہوں جن آپ نے بتایا کہ پینشن آ گئی ہے، کچھ نے کہا کہ ابھی تک نہیں آئی۔ جو اکثریت ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ پینشن نہیں آئی، اور ساتھ میں آپ کو پینشن کی اپڈیٹ بھی دینے والا ہوں کہ آپ کی پینشن جو ہے وہ کیسے جو ہے وہ آپ تک پہنچائی جا رہی ہے، اس کا طریقہ کار کیا ہے، یہ ساری تفصیل آج کی ویڈیو میں دینے والا ہوں۔ اس سے پہلے میں آپ سے ایک افسوسناک خبر جو ہے وہ شیئر کر دیتا ہوں۔ وہ چیئرمین اپوا جو ہیں اظفر شمیم صاحب، انہوں نے یہ خبر دی ہے کہ حمید ہارون ممبر ایگزیکٹو کمیٹی اپوا جو ہے ان کی بڑی خدمات ہیں اپوا کے لیے، اور اس کی رجسٹریشن کے پرابلم اور دیگر مسائل، ان کی طبیعت جو ہے وہ ناساز ہے اور ان کا علاج معالجہ ہو رہا ہے۔ اللہ سے دعا گو ہیں کہ اللہ پاک ان کو جو ہے وہ صحت عطا فرمائے۔ اور اب ہم بڑھتے ہیں جی آپ کے کمنٹس کی جانب۔ یہ احمد سلیم ہیں، یہ کہتے ہیں کہ 9 میسج ریسیوڈ، مجھے تو لاسٹ منتھ کا بھی میسج نہیں ملا۔ پیارے بھائی، اگر آپ کو میسج نہیں ملا تو آپ کارڈ لگا کر چیک کر لیجئے، ہو سکتا ہے آپ کو پینشن آ چکی ہو۔ جاوید جی ایس کی، انہوں نے کہا کہ آئی ہیو ناٹ ریسیوڈ اینی میسج فرام ای او بی آئی۔ تو جاوید بھائی، ای او بی آئی کی طرف سے میسج نہیں آتا ہوتا، میسج بینک الفلا کی طرف سے آتا ہوتا ہے، اور آپ پینشن دیکھ لیجئے، ہو سکتا ہے آپ کے اکاؤنٹ میں منتقل ہو چکی ہو۔ طارق بلوچ ہیں، یہ بھی کہتے ہیں کہ پینشن ان کو موصول نہیں ہوئی ہے، اور انہوں نے شکریہ بھی ادا کیا ہے کہ آپ نے اچھی خبر دی ہے، اچھی خبریں دیتے ہیں، تو بھائی آپ کا میں مشکور ہوں۔ یاسمین اسماعیل ہیں، پلیز ٹیل اس فار انکریز پینشن۔ بی بی آپ میری ویڈیو جو ہے نا روزانہ تسلی سے سنا کریں تو آپ کو پتہ چلے، روزانہ ہی میں یہ اپڈیٹ دیتا ہوں کہ پینشن آپ کی انکریز ہو رہی ہے نہیں ہو رہی ہے۔ تو ابھی تک آپ کی پینشن جو ہے وہ انکریز نہیں ہو رہی ہے۔ تو یہ ممتاز عوان صاحب ہیں، انہوں نے بھی یہ کہا ہے کہ ان کو پینشن جو ہے وہ موصول نہیں ہوئی ہے۔ یہ غزالہ ہیں، انہوں نے کہا میسج نہیں آیا پینشن کا۔ تو جن احباب کو پینشن کا میسج نہیں آیا وہ جا کر چیک کر سکتے ہیں۔ تو یہ شیر علی ہیں، انہوں نے بھی کہا ہے کہ میسج ناٹ ریسیوڈ یٹ۔ اور یہ محمد ریاض ہے کہ اف کین انکریز دیم سیلری اینڈ الوننیس دے کین انکریز پینشن، اٹس از اے کوسچن۔ بالکل یہ کوسچن ہے، اور یہ کوسچن اٹھا لیا گیا ہے۔ آئی ہیو ناٹ بین ریسیوڈ پینشن ایٹ یٹ، رضوان احمد صاحب کہتے ہیں۔ محمد ریاض بھی یہی کہتے ہیں کہ ناٹ یٹ پینشن ریسیوڈ۔ اسرار الدین صاحب کہتے ہیں کہ پینشن جو ہے وہ ہمیشہ ہر مہینے کی 5 تاریخ کو ہی آتی ہوتی ہے یا اس کے بعد ہی آتی ہوتی ہے۔ اسرار الدین صاحب، بہت سارے میسج آئے ہوئے ہیں کہ ان کو پینشن موصول ہو گئی ہے، ہو سکتا ہے آپ کو ہر مہینے کی 5 تاریخ کو پینشن آتی ہو۔ یہ ناصر خواجہ ہیں، وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ پینشن میسج ریسیو نہیں ہوا۔ تو انور علی صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ ابھی تک جو ہے وہ میسج موصول نہیں ہوا۔ اور یہ سید علی ہیں، یہ کہتے ہیں السلام علیکم جناب عنایت اللہ کاشف صاحب، ابھی کوئی میسج نہیں آیا، 3 تاریخ سے پہلے میسج نہیں آتا۔ یہ ڈی کے ٹی کے ناٹ ریسیوڈ یٹ، یہ فرماتی ہیں کہ ابھی نہیں آیا۔ جمشید خان کہتے ہیں کہ آئی ہیو ریسیوڈ پینشن، یہ 18 گھنٹے پہلے کا ان کا میسج ہے، انہوں نے کہا کہ پینشن موصول ہو گئی ہے۔ محمد صدیق کہتے ہیں سر اللہ آپ کو خوش رکھے، جناب اللہ آپ کو بھی خوش رکھے۔ گھرانہ قاسم عمیر ہیں، یہ کہتے ہیں السلام علیکم جناب، میری والد کی ای او بی آئی ویڈو لے رہی ہیں، کیا میری والدہ اپنے والد کی ای او بی آئی کی ویڈو ڈاٹر کی جی نہیں لے سکتی ہیں؟ اور اسی طرح جو ہے اصغر علی صاحب، ان کا بھی میسج آیا کہ پینشن موصول نہیں ہوئی ہے۔ بہرحال آج 1 تاریخ ہے، امید ہے آج بہت سارے لوگوں کو جو ہے وہ پینشن آ گئی ہوگی۔ تو اگر پینشن موصول ہو گئی ہے تو براہ کرم کمنٹ باکس میں مجھے ضرور بتائیے گا۔
अगर अभी तक आपकी पेंशन नहीं आई है तो भी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, ताकि हम बैंक अल्फला के हुकाम से रब्ता करके आपकी पेंशन की तरसील को आसान बना सकें। उम्मीद है आज का मौजू आपको पसंद आएगा। वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने का शुक्रिया।